ٹائگر پپلا تو آج کا میچ جیتا سہیل خان ٹائگر نے جن کی جانب سے بہت بڑے اوپن پلیئر کیسر باجوا رضوان شاہ اٹک بیت اور مقصود گلگت خان سے پاکستان سے ضلع خوشاب اور ضلع میاں والی کی ٹیمیں آئیں اور آل پاکستان سے بہت بڑے بڑے نام کھیلنے آئے راول پنڈی سے سرگودا سے ڈیرہ اسماعیل خان سے اٹک سے پورے پنجاب سے یہاں پلیئر کھیل کے گئے ہیں اور فائنل میں بھی آئے پورے ایونٹ میں تو یہ ٹورنامنٹ ون کیا ہے سہیل خان ٹائیگرز پپلا